अस्सलाम वालेकुम। स्टेज पर तशरीफ़ फरमा शाहीन ग्रुप के सदर और दीगर मेहमानान और हाजरीन, हिंदुस्तान को या हिंदुस्तान की आवाम को मज़हब के नाम पे बांटा जा रहा है, ये एक रोकना चाहिए, लेकिन इसमें हमारी भी हिस्सेदारी होनी चाहिए। हम अब तक जो सबसे बड़ा प्रॉब्लम था, तो मैं समझता हूँ कि इन सब के हालात में अगर देखेंगे तो वायर जो ऑनलाइन न्यूज़पेपर है या वेबसाइट है, उसकी एक रिपोर्ट आई है जिसमें ये कहा गया है कि आहिस्ता आहिस्ता मुसलमानों के ताल्लुक़ से जो नफ़रत फैलाई जा रही है उसका परसेंटेज बढ़ते जा रहा है। 27% है, कहीं 30% है, ख़ास तौर पे शुमाली हिंद में। अगर हम जुनूब में आएंगे तो ये हालात हमारे लिए बेहतर हैं। यहाँ पे सिर्फ 13% लोग ये मानते हैं कि मुसलमान अपने मुल्क से मोहब्बत नहीं करता, या ये मानते हैं कि मुसलमान पे भरोसा नहीं किया जाना चाहिए। तो इन हालात में मैं समझता हूँ कि संजीदगी के साथ अगर हम आगे बढ़ेंगे तो ये एक चीज़ बहुत ज़्यादा 2047 की तरफ हम आगे बढ़ सकते हैं कि हमारे बीच में, पूरे हिंदुस्तान के मुसलमानों के बीच में एक नेटवर्किंग का काम हुआ, जो एक ताकतवर तौर पे हम अगर इस्तेमाल करते हैं, जैसा अभी आपने फरमाया कि हम नेटवर्किंग अगर होती है तो कौन कहाँ पे किस मुल्क के किस हिस्से में ताकतवर है, उसके साथ अगर हम कोई कोलैबोरेटिव एग्रीमेंट करते हैं, इसलिए कि हर चीज़ मैं नहीं कर सकता, जो चीज़ आप कर सकते हैं मैं नहीं कर सकता। आप अगर सक्सेसफुल कर सकते हैं तो मैं ये कर सकता हूँ कि आप हम मिल के अगर काम करेंगे तो आपकी तिजारत भी बढ़ेगी, मैं भी मजबूत हो जाऊँगा। तो इस किस्म से कोई एक नेटवर्किंग होना चाहिए जिसके बाद हम आगे बढ़ सकते हैं। संजीदा तौर से अगर हम आगे बढ़ें, तालीमी एतबार से शाहीन ग्रुप ने जिस जो बेड़ा उठाया है, वैसे ऐसे बहुत सारे हैं। अलमीन भी है कर्नाटका में, हैदराबाद आएंगे तो MS है, शादान ग्रुप हैं। तालीम के एतबार से हम आगे जा रहे हैं, लेकिन इंटेलेक्चुअल डेवलपमेंट के वास्ते बहुत ज़्यादा काम करने की ज़रूरत है। मैं बुनियादी तौर पे ये मानता हूँ कि तालीमी एतबार से यकीनन अभी भी हम पीछे हैं। 69% हमारा एजुकेशन परसेंटेज है, जबकि नेशनल एवरेज 72% के करीब है। तो तालीमी एतबार से भी हम काफ़ी पीछे हैं, लेकिन माशी, जब तक हम माशी तौर पे तरक्की नहीं करेंगे तो हम इन सब का मुकाबला नहीं कर सकते। रहा सवाल अभी सियासत में दाखिला लिया, तो मैं यही सोच रहा था कि जब माशी तरक्की की हम बात कर रहे हैं तो मैंने ये सोचा कि 6 साल तो ऐसे गुजर जा सकते हैं, MLC के लेटर लिख के या कहीं नुमाइंदगी करके गुजार सकता हूँ, लेकिन मैंने ये सोचा कि 1 लाख लोगों तक, या ये कहा जाता है कि तेलंगाना में 50 लाख की आबादी है और 5 लाख के करीब ख़ानदान तेलंगाना में रहते बसते हैं। तो मैं अपने तौर पे एक टारगेट सेट किया हूँ कि 1 लाख ख़ानदानों की माशी तरक्की होनी चाहिए। तो मैं समझता हूँ कि हमारी माशी तरक्की जब होंगी, अगर हम माशी तौर पे ताकतवर होंगे तो फिर हमारी बात को अहमियत दे के सुना जाएगा। वरना हो रहा ये कि पॉलिटिकल मीटिंग होती है, वहाँ पे किसी आदमी को 1000 रुपये दे के बुलाया जाता है और वहीं पे अगर मुसलमान को बुलाया जाता है तो 200 रुपये में उसका काम हो जाता है। तो चूँकि हम माशी तौर पे पसमानदा हैं, हर कोई हमारा इस्तेहसाल कर रहा है, तो ये तरक्की के लिए मैं अपने तौर पे ये सोचा कि यकीनन गवर्नमेंट की तरफ से बहुत सारे फलाही प्रोग्राम होते हैं, तो मैं ये सोचा कि तेलंगाना में 30 अजला हैं। 30 अजला के लिए अगर हम वक्फ बोर्ड की इमलाक, हर जगह हम सुनते आ रहे हैं कि वक्फ प्रॉपर्टी पे कब्ज़ा हो जा रहा है या वक्फ प्रॉपर्टी का प्रोटेक्शन नहीं हो रहा, तो मैं ये सोचा कि वक्फ प्रॉपर्टी का प्रोटेक्शन भी हो जाता और हमारी हिस्सेदारी नेशन बिल्डिंग में हो सकती है। कैसे हो सकती है? टाटा उमूमन होता ये कि हम वी विल बी द लास्ट पर्सन टू कैच द बस। एक काफिला जाता, हम आखिरी बस में चढ़ते हैं, जब तक वो चीज़ आगे निकल जाती हम पीछे रह जाते हैं। तो अब आजकल ग्रीन एनर्जी की बात हो रही है या ग्रीन रेवोल्यूशन की बात हो रही है, तो मैंने ये सोचा कि 30 अजला में अगर हम वक्फ बोर्ड, तेलंगाना वक्फ बोर्ड से हो या कर्नाटका वक्फ बोर्ड से हो, कहीं पर भी ये चीज़ हो सकती है कि तेलंगाना वक्फ बोर्ड में अगर हम 33 डिस्ट्रिक्ट में से अगर 30 अजला को हम की निशानदही अगर करते हैं, वहाँ पे 5 एकड़ ज़मीन वक्फ बोर्ड से एग्रीमेंट करके हमने, मतलब मैं नहीं,
کوئی کمپنی سے ہم ایگریمنٹ کرا دیں گے، جیسا ٹاٹا سولار ایک بہت بڑی کمپنی ہے تلنگانہ ہندوستان کی، ان کا اگر ہم ایگریمنٹ کرا دیں گے تو وہاں پہ 5 ایکڑ زمین پہ 1 میگا واٹ سولار پلانٹ لگ سکتا ہے. اس کا اگر پی پی اے ہوتا ہے 6 روپے سے پر یونٹ، تو 15 لاکھ یونٹ 1 میگا واٹ میں جنریٹ ہوتے، بلکہ 15 سے کچھ بڑھ کے ہوتے ہیں، میں ایک اندازہ 15 لاکھ کا رکھ رہا ہوں. اور 15 لاکھ اور 6 روپے کا یونٹ مطلب 90 لاکھ روپے کی آمدنی وقف بورڈ کما سکتا ہے. تو میں یہ سوچ رہا تھا کہ اگر ایک ایک ڈسٹرکٹ میں ایک ایک سولار پلانٹ آتا ہے تو کم از کم ایک ایوریج آمدنی جو مہینے کو وقف بورڈ کو ہوگی وہ 8 لاکھ روپے ہوگی. 8 لاکھ روپے اگر مہینے کو آتے ہیں تو ہم مسلمانوں کو صرف دیکھیے، میں یہ ضرور یہ بات مانتا ہوں کہ ہمارے پاس بہت زیادہ ذہین لوگ ہیں، صرف یہ ہے کہ کہیں نہ کہیں وہ چنگاری آگ بننے سے رہ جا رہی ہے. تو ان کو اگر ہم تراش کے صرف مارجن منی اگر دیتے ہیں تو ہم ہر آدمی کو اس کی فیلڈ میں اس حد تک لے کے جا سکتے ہیں، آگے بڑھا سکتے ہیں. اگر وہ ترقی کرتا ہے کوئی آدمی، میں یہ نہیں بول رہا ہوں کہ آدمی بالکل ہم انڈسٹریز کھول لیں گے یا ہم ایسی چیز کھول لیں گے جس سے ترقی کر سکتے ہیں، لیکن 2047 میں جب ہندوستان ترقی کرے گا تو میں چاہتا ہوں کہ ہماری قوم بھی معاشی طور پہ ترقی کرے. 30 سولار پلانٹس 30 میگا واٹس اگر ہم 4.5 کروڑ یونٹ الیکٹریسٹی اگر ہم بناتے ہیں یا تلنگانہ وقف بورڈ بناتا ہے تو آپ یہ مان لیجئے کہ ہماری حصہ داری نیشن بلڈنگ میں بھی ہماری حصہ داری ہو رہی ہے. کل کوئی یہ نہیں بول سکتا کہ ہم صرف یہاں کی زمین سے پیدا ہونے والی چیز کھا رہے ہیں، یہاں کا کھانا کھا رہے ہیں، لیکن ہم کچھ پروڈکٹیو کام نہیں کر رہے. تو کل ہم اس چیز کا مقابلہ کرنے کے لیے، اس لیے کہ جب ہم ترقی ہوں گے تو ہماری بھی مثال بن سکتی ہے. تو ہم نے ایک ایس ہب کھولا ہے، سیاست ہب کے نام سے. ایس ہب میں ہم کوشش کر رہے ہیں کہ ایسے لوگوں کے بیچ میں جائیں یا ایسے لوگوں کو تلاشیں جو تعلیمی اعتبار سے ترقی کرنا چاہتے ہیں، جو لوگ ذہن میں آئیڈیا بہت ہیں لیکن یا تو مالی مسائل کی وجہ سے وہ لوگ پیچھے ہٹ جا رہے ہیں، یا کسی اور یا ڈسکرمنیشن بولیے آپ، یا کسی بھی چیز سے وہ ان کا راستہ اگر رک رہا ہے تو ہم ان کا ہاتھ تھام کے آگے بڑھانے کی کوشش کر رہے ہیں. اس لیے کہ جب ہندوستان ترقی کرتا ہے تو میں یہ دیکھتا ہوں کہ میری قوم بھی ترقی کرے. معاشی طور پہ یا مسلمانوں کے تعلق سے نفرت اگر پھیلائی جاتی ہے، اس کے ازالے کے لیے ہر مسلمان، میں یہ مانتا ہوں کہ آپ کو معلوم ہے شرک کیا چیز ہے اور شرکت کرنا کیا چیز ہوتی ہے. تو آپ برائے کرم اس چیز کو مان کے چلیے کہ اگر ہم کسی کے، خاص طور پہ ہندوستان میں ہر مہینہ ہر 15 دن میں آپ کو کچھ نہ کچھ عید تہوار ہوتے ہیں، اس میں اگر ہم شرکت کرتے ہیں تو میں نے سمجھتا کہ ہم شرک کر رہے ہیں. شرکت کریں گے، ہم ان کے ساتھ مل بیٹھیں گے تو میں سمجھتا ہوں کہ پھر آزادی سے پہلے کا ہندوستان ہم بنا سکتے ہیں. ورنہ جس طریقے سے زہر پھیلایا جا رہا ہے، یہ چیز آگے بڑھتے ہوئے اور تعصبیت بڑھ جائے گی، امتیاز بڑھتے چلے جائے گا، اور ہمارے لیے ہر قدم پہ کچھ نہ کچھ راستے کو روکنے کی کوشش ہو سکتی ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ جب ہم افطار کی دعوت میں سب کو بلاتے ہیں، غیر مسلم کو بلاتے ہیں، انہیں ٹوپی پہنا دیتے ہیں، انہیں مشجرہ اڑا دیتے ہیں، تو ایسا ہم ان کے تہوار میں بھی جانا چاہیے. آگے بڑھیں گے تو ہی میں سمجھتا ہوں کہ بات چیت سے ہی بہت سارے مسئلے حل ہوں گے. اور 2047 میں ہم یہ سوچ کے چلیں کہ ہمیں مل کے رہنا ہے. جب تک ہم شیر اور شکر کی طرح ہندو مسلمان مل کے نہیں رہیں گے، ہندوستان بھی ترقی نہیں کر سکتا. تو ہم کہیں نہ کہیں اپنے میں بھی اعتدال پسندی لانا ضروری ہے. کہیں نہ کہیں ہم ایک قدم آگے بڑھ کے ان سے مل کے آگے بڑھتے ہیں تو یہ سب چیز کو ہم عبور کر سکتے ہیں. تبھی ہم 2047 کی صبح ایک اچھا ہندوستان دیکھیں گے، ایک پرامن ہندوستان دیکھیں گے، اور ایک ایسے ہندوستان میں ہم ہماری آگے کی قوم کو لے کے جائیں گے جہاں پہ مساویت ہو، مسابقت ہو، اور یہ سب چیز ہیلدی کمپٹیشن میں ہو. بہرحال یہ ایسا راستہ ہے 2047 کا جسے ہم یہ سوچ کے چلنا ہے ایک خندہ پیشانی کے ساتھ. میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ ہمیں مایوسی ہونے کی ضرورت نہیں ہے، لیکن
خندہ پیشانی کے ساتھ ہم ہماری منزل تک پہنچیں اور ترقی یافتہ دور میں ہم اپنی قوم کے ساتھ آگے بڑھیں گے، تو ہی میں سمجھتا ہوں کہ ایک ہندوستان کا یہاں پہ ایک اچھے ہندوستان کے اس میں ہم پرورش پا سکیں گے۔ میں شاہین گروپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ مجھے آپ نے یہاں مدعو کیا، بہت بہت شکریہ۔